السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر نیوز سروس اور میں ہوں آصف ملک۔ تو سری نگر کے جامع مسجد کے باہر اس وقت ہم موجود ہیں۔ آپ کو بتا دیے چلے، 10 جمعہ کے بعد آج یہاں پر جو نماز جمعہ ہے وہ ادا کی گئی ہے۔ تو آپ کو بتا دیے چلوں، سیکورٹی کو مد نظر رکھ کر آج یہاں پر جو لوگ ہیں ان کو آج یہاں پر الو کیا گیا ہے جامع مسجد کے اندر۔ یہاں پر بڑے احترام کے ساتھ جو نماز جمعہ ہے وہ ادا کی گئی ہے۔ بچوں سلام، مگر آج یہ راہِ مصطفیٰ